سانگڑا میٹرک کے چکاسانی آسرے جار جنک بتگ آسراتانی ردا گورنمنٹ گرلز آئی اسکول چک نمبر سہ سانگڑے سینستا جنک کے نو دربرا اے ون گریڈا چکاس پاس کتگ ابابتہ دلگوش گنت رپورٹ. سندھ میں اسکولوں کی حالت زار کی خبریں تو سننے میں آتی ہی ہیں، مگر سندھ میں موجود میر پور خاص کے اسکول کی اچھی کارکردگی نے سندھ میں موجود گورنمنٹ اسکولوں کے لیے نئی راہ کا تعین کر دیا ہے. میر پور خاص بورڈ کے سالانہ امتحانات میں سانگڑ کے طالبات کی میٹرک کے امتحانات میں بہترین کارکردگی، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چک نمبر 3 کی 13 طالبات نور الندا، ارشبہ ملک، نائلہ بانو، ہما، ہنا، اکرا بطول، بختاور، نادیا، سبا خالد، رابعہ رفیق، سمن غفار، عریبہ شبیر نے اے ون گریڈ حاصل کیا، جبکہ اسکول کی 40 طالبات نے ایک گریڈ حاصل کیا. کامیاب طالبات کی حوصلہ افزائی کے لیے اسکول میں تقریب کا انعقاد کیا گیا اور بہترین کارکردگی پر سرٹیفکیٹ بھی دیے گئے. اس موقع پر اساتذہ اور کامیاب طالبات نے کہا کہ اس اسکول میں بچے بہت دور دور سے تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں. یہ ایک دیہاتی علاقہ ہے، یہاں پہ ہمارے پاس جو بچے آتے ہیں وہ کسی ایک چک کے یا ایک گاؤں کے نہیں ہیں، مختلف علاقوں سے آتے ہیں، دور دراز سے آتے ہیں، سفر کی مشقت کر کے آتے ہیں، مختلف حالات میں رہتے ہیں. ٹیچر کو خوشی ہوتی ہے، ٹیچر ماں باپ سے بھی آگے زیادہ پیار کرتا ہے اپنے بچوں سے. بہت اچھا رزلٹ دیا، 40 بچے جو ہیں وہ اے گریڈ اور 13 بچے اے ون لے کر کامیاب ہوئے، یہ ہمارے لیے بہت خوشی کا مقام ہے. دوسری جانب طالب علموں کا کہنا تھا کہ ہمارے اسکول میں بہت اچھی تعلیم دی جاتی ہے اور ہمارے اساتذہ ہم پر بہت محنت کرتے ہیں. سبق پر پھر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا لیا جائے گا تو اس سے کام دنیا کی امانت. ہم گورنمنٹ گرلز ہائی سیکنڈری اسکول چک نمبر 3، سب سے پہلے کہ ہم نے ابھی اے ون گریڈ لیا اس کے لیے بہت زیادہ خوش ہیں، اور اس میں ہمارے استادوں کی بہت زیادہ محنت ہے اور ان کی دعائیں ہیں اور ماں باپ کی دعائیں ہیں جس کی وجہ سے ہمارا اے ون گریڈ آیا ہے. ہماری ٹیچریں بہت اچھی ہیں، ان لوگوں نے ہمیں بہت اچھی گائڈ لائن دی ہے، میڈم بھی ہماری بہت اچھی ہیں، اور جتنے بھی فنکشن ہوئے ہیں ان میں ہم لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے، اور ہم اس لیے ہمارا رزلٹ اے ون آیا ہے. بہت محنت کی ہے اے ون کے لیے، ہمارے ٹیچرس نے بھی ہماری بہت محنت کی ہے اور ہمیں پڑھایا ہے بہت اچھے طریقے سے. ہمارے اس میں ماں باپ کی دعائیں ہیں اور ٹیچرس کی دعائیں ہیں. ہمارے اسکول میں صرف پڑھائی ہی نہیں بلکہ بہت ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں، ہم نے سائنس فیئر بھی ہوا ہے، ہمارے اسکول میں فنکشن بھی بہت اچھے ہوتے ہیں. اساتذہ کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری اسکولوں میں بچوں کو معیاری تعلیم دی جاتی ہے، جس کا ثبوت سالانہ امتحان میں ہماری کامیابی ہے. وش نیوز سانگھڑ.